शफीना हबीबना नबीना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सलातो सलाम अलैका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी तरह गाज़ी आज़म बगदाद शरीफ में तकरीर कर रहे थे, अचानक से बारिश होने लगी। 70,000 मशहूर के उनके पास तकरीर सुनने के लिए मौजूदा हालात 70,000 एक दो नहीं। अच्छा, उनकी तकरीर सुनने के लिए सिर्फ इंसान ही मौजूद नहीं होते, सिर्फ उनके मुर्शिद ही मौजूद नहीं होते, जिन्नात भी मौजूद होते हैं, फरिश्ते भी 70,000 फरिश्ते भी मौजूद होते हैं। फरिश्ते तो आसमान में लटक लटक कर उनकी तकरीर सुनते हैं, हत्ता कि जहाँ तक निगाह पड़ती है वहाँ तक तो बैठे ही हो। जो फरिश्ते वहाँ से ज्यादा तादाद हो जाती है तो फिर वो कुछ आसमान में भी आ जाते हैं, आसमान के नीचे लटक कर लटकते हुए उनकी तकरीर सुनते हैं। गाज़ी आज़म फरमाते हैं कि वो ऐसे मेरी तकरीर सुनते हैं फरिश्ते की मुझे आसमान तक नजर नहीं आता, लेकिन इतने भर जाते हैं फरिश्ते। जिन्नात भी मेरी तकरीर सुनते हैं, वो जिन्नातों के भी वली है, वो फरिश्तों के भी वली है, वो इंसानों के वलियों के भी, वो इंसान के वलियों के भी वली है, वलियों के भी वली है वो। इसीलिए फरमाते जब मैं तकरीर करता हूँ ना सब मेरी तकरीर सुनते हैं। और क्या हुआ, अचानक से बारिश होने लगी। अच्छा, बिना माइक का तकरीर 70,000 बिना माइक के तकरीर कर रहे, अचानक से जब की बारिश होने लगी, पानी आने लगा। तो यहाँ भी अगर टेंट वेंट लगा दिया जाता तो यहाँ भी बारिश होती तो लोग भाग जाते। तो सब ईमान भी है, आपका ईमान कितना मजबूत है, आप कितने मजबूत वाले इंसान, कितनी मजबूती वाले इंसान। तो गाज़ी आज़म फरमाते हैं कि अचानक से बारिश होने लगी तो मैंने सोचा कि इनके दिल में ख्याल ये ना आ जाए कि ये भाग जाए, तो उससे पहले मैंने तकरीर को रोका थोड़ा और फिर अल्लाह से बात की। जो अल्लाह से बात करे वो है गाज़ी आज़म, सुभान अल्लाह। जो अल्लाह से बात करे वो है गाज़ी आज़म। अल्लाह से फरमाया, अल्लाह ये क्या कि मैं तेरे मोहम्मद का दीन पढ़ाता हूँ तो तू बारिश करता है, क्या मैंने इन्हें अपने लिए जमा किया? अच्छा, अगर मैंने इन्हें अपने लिए जमा किया तो बेशक बारिश करके भगा देना। हाँ, अगर मैंने इन्हें तेरे लिए जमा किया है, इसका भी मालिक तू हो, तो मालिक क्यों चाहेगा कि उसका बंदा जो है वो परेशान हो? फिर मालिक तो उसकी हिफाजत करेगा ना। वक्त था फिर वो कि गाज़ी आज़म फरमाते हैं फिर वो वक्त था कि बगदाद के हर इलाकों में बारिश होती थी, पर वहाँ बारिश नहीं होती थी जहाँ गाज़ी आज़म मोहम्मद का दीन पढ़ाया करते थे। वहाँ पर बारिश नहीं होती थी जहाँ गाज़ी आज़म मोहम्मद का दीन पढ़ाया करते थे। एक दिन क्या हुआ, किसी ने आके कहा सुना है मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो एक वक्त में लाखों के घर तशरीफ लेके जा सकते हैं। गाज़ी आज़म ने कहा हकीकत है, हाँ हकीकत है, हाँ हकीकत है, मगर उन्हें यकीन नहीं हुआ ये बात। तो गाज़ी आज़म ने फिर सबके दिल में ख्याल डाल दिया सब आए उनकी दावत करें। इसीलिए ना गाज़ी आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की दावत के नाम की ना लंगर कराना चाहिए, दावत कराना चाहिए। जो उनके नाम की दावत कराता है लिहाजा वो उनसे इतना नजदीक हो जाता है, इतना नजदीक हो जाता है, इतना नजदीक हो जाता है कि वो फरमाते हैं कि मेरा साया उसके ऊपर ऐसे होता है जैसे जमीन पे आसमां का साया होता है। सुभान अल्लाह, जैसे जमीन पे आसमां का साया होता है। उन्होंने फरमाया शोर ना हो, ज्यादा महफिल नहीं चलाऊंगी, शोर ना हो, आप खामोश रहें तो बेहतर है हमारे लिए भी और आपके लिए भी। हम यहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतें लूटने आए और अल्लाह हम पर निगाहें इनायत फरमाए, इसलिए इस महफिल में सजाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो खुद इस महफिल में आते हैं, तो अगर आप शोर मचाएंगे तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नाराज हो जाएंगे। और हम ये नहीं चाहते कि आका हमसे नाराज हो, हम ये चाहते हैं कि आका हमसे राजी हो जाए, राजी हो जाए कि नहीं? बेशक कोई जाके कह दे हुजूर से कि मेरे दर्द दिल की दवा करे, न मेरी नजर से वो जुदा मुझे नजर से ना जुदा करे, ना मुझे नजर से जुदा करे। इतने करीब हो जाए मेरे आका मुझसे, इतने करीब हो जाए वो मुझसे। ऐ अक्ल वालों, मैं मानती हूँ मेरा मोहम्मद खुदा नहीं है। ऐ अक्ल वालों, मैं मानती हूँ मेरा मोहम्मद खुदा नहीं है। वो 70,000 बात के पीछे जो खुदा है ना, खुदा बंदे आलम, पर्दे हटाए गए तो मोहम्मद मुस्तफा को अपना चेहरा नजर आया कि कहीं जब वो अर्श पर तो सर नजर आया, ऐन का पर्दा हटा कर रब नजर आया। चाहते थे उसका जिसका कोई जवाब नहीं, इमाम का कि मामूली इंतखाब नहीं, मेरे हर सवाल का जवाब तो है या लेकिन मेरे सवाल का कोई जवाब नहीं। तो मैं मानती हूँ मेरा मोहम्मद
होते हैं, हमें यकीन नहीं होता। गौसे आजम से सबने कहा हमें यकीन नहीं होता, गौसे आजम ने कहा अच्छा यकीन नहीं होता, तो सवाल का जवाब भी देना आता है गौसे आजम को उन्हीं के अंदाज में। हाँ, उमर के दौर में ये बात होती तो उमर तो तलवार से सर को कलम कर देते अगर मोहम्मद मुस्तफा की बात को अगर कोई झूठा साबित करता, मगर ये दौरे गौसे आजम है। वो उन्हीं के सवाल का उनको जवाब किस तरह देते हैं, पहले सबके दिल में ख्याल डालते हैं, सबके दिल में ख्याल डाला, सब आए उनकी दावत करें, सब आते हैं गौसे आजम आज आपकी हमारे घर दावत है का कबूल किया, दूसरा आता है गौसे आजम आज आपकी हमारे घर दावत है का कबूल किया, तीसरा भी आता है दावत है कबूल किया, चौथा भी आता है दावत है कबूल किया। इसी तरीके से 70 के 70 लोगों ने गौसे आजम को दावत दी, गौसे आजम ने कहा कबूल किया, वक्त जोहर के बाद तुम सबके घर में खाना खाने के लिए तशरीफ लाओ कहा, सबके घर तशरीफ ले गए। जब शाम का आलम होता था तो 4 यार इकट्ठा होते हैं और होटल होने के बाद फरमाते थे सुनो सुनो आज हजरत हमारे घर तशरीफ लाए थे खाने पे। कहा तो झूठ बोलता है, हजरत तुम्हारे घर आए थे तशरीफ लेके खाने पे, तू झूठ रहा है, हजरत तुम्हारे घर आए थे। तीसरे ने कहा, चौथा ने कहा नहीं तुम सब झूठे, हजरत तुम्हारे घर आए थे। किसी तरह से इख्तिलाफ हो गया, हम कहते हैं हमारे घर, वो कहते हैं हमारे घर, वो कहते हैं हमारे घर, ये कहते हैं हमारे घर। 69 झूठा है, सच्चा सच्चा कौन है गौसे आजम बताइए। ऐसा थोड़ी हो सकता है कि गौसे आजम एक घर 70 सबके घर गौसे आजम तशरीफ लेके जाएंगे, हम नहीं मान सकते कि सबके घर गौसे आजम तशरीफ, गौसे आजम सिर्फ मेरे घर तशरीफ, क्यों गौसे आजम एक है और कर सकता है। ऐसा है झगड़ो मत, किसके घर वो तशरीफ लेके गए ये वो खुद बताएंगे। शाम का वक्त हुआ, गौसे आजम तशरीफ लाए, सब एक साथ कहते गौसे आजम बता दीजिए ना जब अपने घर तशरीफ लेके आते। कहा दूसरे ने कहा गौसे आजम ये कैसे हो सकता है, आप तुम्हारे घर तशरीफ लेके आए थे। कहा हाँ। तीसरे ने कहा आप तुम्हारे घर तशरीफ लेके आए थे। कहा हाँ। जब सबने ये बात एक साथ कही तो कहा गौसे आजम ऐसे कैसे हो सकता है कि हम 70 है और आप सबके घर आप कहते हैं आपके घर तशरीफ लेके आए। ऐसा है पहले चुप हो जाओ, खामोश हो जाओ, बैठ जाओ। सब चुप हो गए, खामोश हो गए, बैठ गए। आंखें बंद कर लो, आंखें बंद कर ली, आंखें खोलो, सबने आंखें खोली। गौसे आजम एक दरख्त के नीचे बैठे थे जिस पे लाखों पत्ते लगे थे। गौसे आजम ने कहा जिस दरख्त के नीचे मैं बैठा हूँ सब लोग उसके पत्तों को देखो। सबने पत्तों को देखा तो हर पत्ते पे गौसे वरा के चेहरे नजर आ रहे थे, हर पत्ते पे गौसे वरा के चेहरे नजर आ रहे थे। गौसे आजम ने कहा तुमने इनकार किया था ना मेरे नाना जान की बात को कि वो एक वक्त में लाखों के घर तशरीफ कैसे लेके जा सकते हैं, जब उनका गुलाम होके उनका नवासा होके एक दरख्त के नीचे लाखों पत्तों पे गौसे आजम नजर आ सकता है, तो एक वक्त में नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाखों के घर तशरीफ क्यों नहीं लेके जा सकते। सुभान अल्लाह। देखिए ना ये नस्ली हुसैनी अम्मी जान इनकी हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की तरफ से, इनके बाबा जान अबू जंगी सालिया जो है वो हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की तरफ से। अब फरमाते हैं एक दिन हसन रज़ियल्लाहु तआला कि मैंने जन्नत पे प्लेट देखा, प्लेट के ऊपर अपने भाई का नाम देखा हुसैन, हुसैन के नीचे जितनी उनकी औलादें सब इमाम बन गई, हुसैन की जितनी औलादें सब इमाम बन गई। मैंने अल्लाह से कहा अल्लाह ये कैसे कि मेरा छोटा भाई और उसकी सारी औलादें इमाम ज़ैनुल आबिदीन से लेकर दुनिया में जितनी नस्लें चली सब इमाम बन गई, मेरे एक भी बेटा इमाम नहीं है। अल्लाह ने कहा ये जो तुम पढ़ते हो ये हकीकत है कि तुम्हारे भाई की सारी औलादें इमाम बन गई और तुम्हारी एक औलाद भी इमाम नहीं बनी, मगर हसन तुम्हारे पश्त से एक ऐसा नूर पैदा होगा, तुम्हारे वसीले से एक ऐसा नूर पैदा होगा जिसके आगे सारे इमामों की इमामियत फीकी पड़ जाएगी, जिसका नाम गौसे आजम होगा, जिसका नाम गौसे आजम होगा। इसीलिए मेरा फिर कहना है कि मैं कादरी हूँ, शुक्र है रब्बे कदीर का, हाथों में मेरे खाक है पीरान पीर का, दिल के दर्द के कांटे निकाल देता है, बस उनका एक नारा मुसीबत को टाल देता है। और मैं कादरी हूँ, मेरा पीर है गौसे आजम जो पल भर में 12 साल की बूढ़ी कश्ती निकाल देता है। सुभान अल्लाह। कि ज़ुबानी से छीड़ा था तराना गौसे आज़म का, ज़ुबानी से छीड़ा था तराना गौसे आज़म का, ज़ुबानी से छीड़ा
سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہ جنت کا ہر لمحہ دیدار کیا تھا جب ماں نے اٹھا کے مجھے پیار کیا تھا، اور سب کہہ رہے تھے آج کون سا دن ہے، تو وہ کون سا دن ہے جو ماں کے دن ہے۔ اور سناٹا سا چھا گیا بٹوارے کے حصے میں جب ماں نے کھل کر پوچھا میں ہوں کس کے حصے میں، ماں سے بڑا کوئی شبد ہو تو بتانا، اس سے بھی چھوٹا ہو تو بتانا، جہاں دوا اثر نہ کرے پھر وہ نظر اتارتی ہے، پھر وہ ماں ہے جناب، وہ نہیں مانتی ہے، اور ماننے پہ جہاں ہر منت پوری ہوتی ہے، میرے ماں کے قدموں کے نیچے میری جنت پوری ہوتی ہے، اور کوئی مجھ سے پوچھتا ہے محبت کہاں بچی ہے، میں مسکرا دیتی ہوں اور مجھے میری یاد اور مجھے میری ماں یاد آ جاتی ہے، کیونکہ ہر شہر ہر بستی آباد نہیں ملتی، زمین ملتی ہے بنیاد نہیں ملتی، ماں باپ ہر اولاد کو اچھے ملتے ہیں، ماں باپ کو نیک اولاد نہیں ملتی۔ اللہ میں ماں باپ کی بھی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر ماں باپ راضی ہیں تو اللہ راضی ہے، میں بھی راضی ہوں، تو اپنے ماں باپ کو راضی رکھیں، اپنے ماں باپ کی خدمت کریں، کیونکہ یہی ایک دولت ہے جو اللہ رب العزت نے ہمارے پاس دے کے فرما دیا میں سب کے ساتھ نہیں رہ سکتا، اسی لیے میں نے سب کو ماں باپ عطا کیے تاکہ جو کام میں کرتا ہوں وہ ماں باپ تم پر وہ محبت ماں باپ تم سے کیا کرے، اسی لیے جو رحمتیں اللہ لٹاتا ہے وہ ماں باپ لٹاتے ہیں، جو برکتیں اللہ دیتا ہے وہ ماں باپ دیتے ہیں، وہ اپنے آغوش و رحمت میں چھپاتا ہے تو ماں باپ بھی اپنے آغوش و رحمت میں چھپاتے ہیں، وہ نگاہیں کرم کرتا ہے تو ماں کی آنکھ کا تارا بھی اس کا لاڈلا اس کا بیٹا ہوتا ہے، اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک دن میں بیٹھا تھا کہ مجھے اپنی اچانک سے ماں یاد آنے لگی تو میں کونے میں چلا گیا، جوانی کا عالم تھا، اللہ کے رسول فرماتے ہیں پھر میں سسکیاں لے لے کے ہچکیاں لے لے کے رونے لگا، صحابہ کرام فرماتے ہیں یا رسول اللہ، پاس آ کے فرماتے ہیں یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پہ قربان، میں آپ پہ قربان، آپ کیوں روتے ہیں؟ اگر آپ رونے کا سبب نہیں بتائیں گے تو ہم بھی رونے لگیں گے۔ حضور نے کہا نہیں تم نہ رو، میں بتاتا ہوں کہ میں کیوں رو رہا ہوں۔ آج مجھے میری ماں یاد آ گئی، آج مجھے میری ماں یاد آ گئی، آمینہ رضی اللہ تعالیٰ یاد آ گئی۔ سوچو نا ماں ماں ہے، ماں قبر میں جانے کے بعد بھی ماں ہے، قبر میں جانے کے بعد بھی ماں صرف ماں ہے۔ ایک پاگل عورت پوری دنیا بھول جائے گی اپنی اولاد نہیں بھولے گی، وہ ذات ماں ہوتی ہے۔ حضور فرماتے ہیں آج میری ماں زندہ ہوتی نا، ایک طرف میں عشاء کی نماز کے لیے کھڑا ہوتا، دوسری طرف میری ماں مجھے بلاتی، میں نماز چھوڑ کے ماں کی خدمت میں حاضر ہو جاتا ہوں۔ اللہ اللہ، حضور کی امی نہیں ہے، وہ فرما رہے ہیں ماں باپ کی خدمت کر لو، جب تک یہ رہتے نہیں سمجھ میں آتی نا ان کی شان و شوکت، ان کی عظمت، جب یہ چلے جاتے ہیں نا مخمل کے تکیوں پہ سکون چین کی نیند نہیں آتی۔ اللہ فرماتے ہیں غوث اعظم ولی کس کے صدقے سے بنے؟ ماں کی دعاؤں کے صدقے سے بنے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نبیوں کے نبی کس کے صدقے سے بن رہے ہیں؟ ماں کے صدقے سے بن رہے ہیں۔ ماں وہ شان ہے، میں نے پہلے ہی فرمایا 70,000 ولی ہیں بیٹھ کے تمہارے حق میں بددعا کرے، ماں کے لیے بیٹھ کے تنہا تیرے لیے دعا کرے، اللہ اس ماں کی دعا کو قبول کرتا ہے، 70,000 ولیوں کی دعاؤں کو رد کر دیتا ہے۔ تو ماں ماں ہے۔ ایک 70 سال کے بوڑھے کے پاس بھی جا کے بیٹھو اور اسے پوچھو تمہیں تمہاری امی کی یاد آتی، وہ بھی کہے گا مجھے میری ماں کی یاد آتی ہے۔ تو ماں وہ شان ہے، ماں وہ عظمت ہے، ماں کے بغیر دنیا ادھوری ہے، ماں صرف ماں ہے، ماں چاہے جیسے بھی ہو وہ صرف ماں ہے، ماں صرف ماں ہے۔ میں نے پہلے فرمایا پاگل عورت پوری دنیا بھول جائے گی، اپنی اولاد نہیں بھولے گی، تو ماں جب تک ہے نا ان کی خدمت کر لو، راضی کر لو انہیں، یہ تم سے خوش رہیں گے نا تو جنت میں بھی تمہارا ٹھکانہ ہے، آخرت میں بھی تمہارا ٹھکانہ ہے، قبر میں بھی تمہارا ٹھکانہ ہے، دنیا میں بھی تمہارا ٹھکانہ ہے۔ میں جب دور رہتی ہوں نا تو میں بس یہ سوچتی ہوں اللہ کہیں میرا ایکسیڈنٹ تو نہیں ہو جائے گا، آج میں اکیلے جا رہی ہوں ذکر کرنے، واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمتیں تو ہیں میرے ساتھ، واقعی فرشتے تو ہیں، کیونکہ جس شان الہی کی بیانگی میں نے کرنا ہے وہ خود میرے نگاہیں مجھ پہ نگاہیں کرم کر رہے ہیں، مگر ایک اور پوائنٹ کی میں بات آپ کو بتا دوں کہ میری دعا میرے لیے دعا میری ماں بھی کرتی ہے گھر سے، جب میں نکلتی ہوں نا گھر سے امی جا رہی ٹھیک ہے جا سنبھل کر جانا، یہ ماں کا کہنا نا یہ بات بس کہہ دینا ہائے ہائے کیا دل کو سکون ملتا ہے، بٹ سنبھل کے جانا، تو پھر وہ دعا نا رنگ لاتی کب تک؟ جب تک تم گھر تک واپس صحیح سلامت نہیں چلے جاتے،
ماں ہوتی ہے۔ اللہ میری بھی ماں کو سلامت رکھے، کیونکہ میرا ایمان کہتا ہے جب ایک بچہ روتا ہے تو ماں کا دم نکلتا ہے، اور جب ماں روتی ہے نا آب زمزم نکلتا ہے۔ جب ماں روتی ہے تو یہ ماں کی کیفیت ہے۔ ماں کو اللہ نے وہ طاقت دی، اگر رونے لگے نا تو اللہ آب زمزم نکال دیتا ہے۔ تو بے شک اللہ آپ کے بھی ماں کو، میری بھی ماں کو جو ہے نا وہ ہم سبھی کے سروں پہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب تک ہم زندہ اللہ ہمارے ماں باپ کو دنیا میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جن کے ماں باپ پہلے فرما چکے ہیں اللہ انہیں جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام حاصل ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ اگر کوئی بیمار ہے ماں باپ ان کے، ان کی شفا کاملہ عاجلہ ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کوئی اور بھی بیمار ہے آس پڑوس میں تو انہیں صحت و تندرستی نازل عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ماں تیری دودھ کا ہم سے ادا کیا ہوگا، تو ناراض تو ناراض تو خوش ہم سے خدا کیا ہوگا، ماں تیری دودھ کا ہم سے ادا کیا ہوگا، یاد ہے آج بھی اے ماں وہ زمانہ میرا، مجھ کو سکول تلک چھوڑ کے آنا تیرا، سرد جاڑوں کو تیرتے ہوئے راتوں میں مجھے ماں چھپا لیتی تھی تو پیار سے باہوں میں مجھے، گرمیوں میں مجھے آنچل کی ہوا دیتی تھی، کوئی میں پلنے کی تم مجھ کو دعا دیتی تھی، رات بھر جاگ کے سینے پہ سلایا تم نے، خود رہی بھوکی مگر مجھ کو کھلایا تم نے، تیرے دل جیسا کسی اور کا دل کیا ہوگا، ماں تیرے دودھ کا حق ہم سے ادا کیا ہوگا، تجھ کو اللہ من کیا خوب شرف بخشا ہے، ذکر قرآن کے پاروں میں تیرا آیا ہے، تیری عظمت کو فرشتوں نے سلامی دی ہے، جانے ولیوں نے اماموں نے غلامی کی ہے، اپنے بچوں کے ستم ہنس کے اٹھا لیتی ہے، اور تو ہے کہ انہیں پھر بھی دعا دیتی ہے، وہ تیری ذات پہ اللہ کی قدرت کو بھی ناز، کوئی اجازت تجھے پڑھ لو تیری آنچل میں نماز، مرتبے میں کوئی ماں تجھ سے بڑا کیا ہوگا، ماں تیرے دودھ کا حق ہم سے ادا کیا ہوگا، یاد آتی ہے ابھی تک مجھے باتیں تیری، میرے رونے پہ چھلک جاتی تھی آنکھیں تیری، تو مجھے روتا ہوا دیکھ کے رو دیتی تھی، اپنا سکھ چین میرے واسطے کھو دیتی تھی، یہ دعائیں مجھے دے دے میں سنور جاؤں گی، تو یہی روٹھی رہے گی تو میں مر جاؤں گی، ہوگا احسان گلے بڑھ کے لگا لے مجھ کو، اپنی ممتا کر جنت میں چھپا لے مجھ کو، یہ بھی ایک رستہ ہے اور اس کے سوا کیا ہوگا، ماں تیرے دودھ کا حق ہم سے ادا کیا ہوگا۔ اور آج کل کی کچھ نئی نویلی دلہن کو لوگ پا کر کیا کر رہے سنیے، کہ لوگ بیوی کے لیے ماں کو بھلا دیتے ہیں، کر لو جتنی ان کے ساتھ جو احسان ہے وہ کر لو،
اللہ فرما رہا ہے وہ بالوالدین احسان ہے، اپنے ماں باپ کے ساتھ احسان کرو، اس کے سلوک سے پیش آؤ. کہ لوگ بیوی کے لیے ماں کو بھلا دیتے ہیں، اس کے جذبات کو سولی پہ چڑھا دیتے ہیں. انہیں ماں باپ کی جو کام نہیں آؤگے، اپنی اولاد سے تم اس کا صلہ پاؤ گے. یہ اگر بچھڑ تو پھر بات کہاں آئیں گے، رحمتوں کے لیے سوغات کہاں آئیں گے. ابھی وقت ہے ماں باپ کی خدمت کر لو، نیکیاں لوٹ لو اور خوشی سے دامن بھر لو. جائے گا بس وہی جنت میں جو ماں کا ہوگا. ماں تیرے دودھ کا تو ہم سے ادا کیا ہوگا. تیری عظمت کو کیا بڑھ کے فرشتوں نے دعا، اور قدم میں نے اٹھائے تیری مرضی کے خلاف. کتنا بدبخت ہوں فرمان خدا بھول گیا، میں جوان ہوتے ہی احسان تیرا بھول گیا. مانتا ہوں کہ خطا گار گناہگار ہوں میں، تو خفا ہے تو مصیبت میں گرفتار ہوں میں. معاف کر دے مجھے پھر بڑھ کے سہارا دیجیے، ماں میری ڈوبتی کشتی کو کنارا دیجیے. ورنہ مجھ جیسا گناہگار کوئی کیا ہوگا. ماں تیری دودھ کا حق ہم سے ادا کیا ہوگا. ماں کا دل ٹوٹے تو آواز خدا تک جائے، کہ جو روئے تو فرشتوں کو بھی رونا آئے. ماں کے دکھ درد کو بیٹا نہ اگر سمجھے گا، یہ بیٹے کو ہے اور بیٹا ہی گالی گلوچ پہ آ جائے ہاتھا پائی کرنے پہ. آج کل کے لڑکے ماں باپ کو ڈھکیل دیتے ہیں، گالی بک دیتے ہیں. نعوذ باللہ، نہیں کہنا چاہیے. اللہ کے رسول تم سے ناراض ہیں. تم کیا سوچتے بہت اچھا تم نے کام کہ ایک نئی لویلی لڑکی پا کر تم نے اپنے ماں باپ کی عظمت کی شان کو ٹھیس پہنچائی. یہاں پر فرمایا گیا یہ حق کس کو ملا؟ بیٹوں کو ملا ہے. کہ ماں کا دل ٹوٹے تو آواز خدا تک جائے، جو روئے تو فرشتوں کو بھی رونا آئے. ماں کے دکھ درد کو بیٹا نہ اگر سمجھے گا، اس کو جنت میں خدا بھی نہیں جانے دے گا. میرے آقا نہیں دیں گے اسے جامے کوثر، رات دن برس گی اللہ حق لعنت اس پر. چاہے حافظ ہو کے حاجی یا نمازی عالم میں، ایسے بیٹوں سے بھلا کیسے ہو راضی عالم میں. جو بھلا ہی نہ کرے گا تو بھلا کیا ہوگا. ماں تیرے دودھ کا حق ہم سے ادا کیا ہوگا. واسطہ آدم حوا کا تجھے دیتا ہوں، واسطہ شاہ مدینہ کا تجھے دیتا ہوں، واسطہ دیتا ہوں حیدر کی شجاعت کا تجھے، واسطہ فاطمہ زہرا کی عبادت کا تجھے. تجھ خوش ہوں گی تو خوش ہوں گے حسن اور حسین، ورنہ ویران رہے گا میرے جیون کا چمن. اے میری ماں، اے میری ماں تو میرا دودھ نہ بخشے گی اگر، آگ دوزخ کی جلائے گی مجھے رہ رہ کر. بعد میں نے ذرا سوچ میرا کیا ہوگا. ماں تیرے دودھ کا حق ہم سے ادا کیا ہوگا.
سبھی کو ماں باپ کی خدمت گزار بنائے، آمین ثم آمین۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد وبارک وسلم۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ صبح شب
نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ آپ کا تشریف لانا وقت بھی کتنا سہانا جگمگا اٹھا زمانہ روے گاتی تھی ترانہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ سلام علی عباق سارے یار مصطفیٰ پر سب شہید کربلا پر حضرت رسول والا پر حضرت خواجہ پیا پر یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ میرے مولا میرے سرور ہے یہی ارمان اکبر پہلے قدموں پہ رکھی سر پھر کبھی سر کو اٹھا کر یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ الصلاۃ والسلام علیکہ رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ شفیع اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ نور اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم